ایسا کام کرے گا اسی کام میں ہی مر جائے گا جو علی کے امیر المومنین کا دعویٰ کرے گا وہ ایسا ہی ہوگا ایسا ہی ہوگا ویسے مر جائے گا جھوٹا ہی ہوگا سلوات پڑھنے کو آواز ہے بلند اللہم صلی علی رشتہ میاں بیوی کا دیکھیے امیر المومنین ایک جگہ سے گزر رہے تھے کہ یا علی میرا شوہر میرے اوپر ظلم کرتا ہے یا علی میرا شوہر میرے اوپر ظلم کرتا ہے مجھے نجات دیجئے تجھے خوف خدا نہیں کیا قانون خدا بھول گیا ہے کیا تو یہ دیکھ کے کہتے ہیں آپ کون ہوتے ہیں میرے میری بیوی کے درمیان بات کرنے والے علی کے سامنے گستاخی کی کہ آپ کون ہوتے ہیں میرے اور میری بیوی کے درمیان مجھے سمجھانے والے علی نے نیام سے تلوار نکالی کہا تو قانون خدا کا خیال نہیں کر رہا تیرا سر جدا کر دوں گا اس تلوار سے جیسے یہ خوف کہا آپ ہوتے کون ہیں اتنے میں کچھ بندے اور آ گئے انہوں نے مولا کو سلام گھوڑے کو پکڑنا شروع کیا بلکہ ایک جملہ سنیے گا عمر ابن سعد کہتا ہے کہ میں نے یہ تھوڑا جب لوگ اس کو تیر مارے تھے نا زور زور سے بولنا شروع کیا نہیں تیر نہیں مارنا اس کو تیر نہیں مارنا میں نے اس پر رسول کو سواری کرتے ہوئے دیکھا ہے ارے جس پر رسول کو سواری کرتے ہوئے دیکھا اسے تو یاد ہے جس پر رسول کو سواری کرتے ہوئے دیکھا تھا وہ تیر اور تلواروں کے درمیان میں لے پکڑنے کی کوشش کی گئی لیکن پکڑا نہ گیا حسین کون سے جدا ہو گیا ہے ایک مرتبہ سونگنا شروع کیا جیسے کوئی پھول سونگتا ہے اس طریقے سے سونگتا ایک مرتبہ سلے حسین امام حسین کے قریب پہنچا امام حسین کے سر سے نکلنے والے خون سے اپنے آپ کو رنگین کیا دوڑا خیمہ گاہ کی طرف خیمہ گاہ دوڑ کر زینب کے پاس نہیں گیا اس خیمے کے پاس پہنچا جا سکینہ بھی سکینہ کے قریب جا کر ایک مرتبہ سکینہ کے قریب جا کے سر کو جھکایا ایسے جیسے معافی مانگ رہا ہوں جناب سکینہ قریب ہے امام یا حسن یا حسن ہائے
جيو سرور بھائی مولا زندگی دے میں ماشاءاللہ ماشاءاللہ